बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की इस वीडियो में मुफ्ती साहब रहमहुल्लाह दो आमाल बता रहे हैं कि अगर आप ये दो आमाल कर लें तो बाकी तमाम आमाल से आप बेनियाज हो जाएंगे। और ये इन आमाल का तरीका भी बता रहे हैं, लेकिन एक बात और बता रहे हैं कि इन आमाल के लिए कसरत लाजिम है। यानी इन दो आमाल को आप अगर कसरत से करेंगे तो आपकी तमाम हाजात पूरी हो जाएंगी और तमाम मुसीबतें और बलाएं टली रहेंगी। ये दो आमाल कौन से हैं, आप हजरात मुलाहजा फरमाएं। दो आमाल ऐसे हैं जो तमाम आमाल से बेनियाज करते हैं। एक इस्तिग़फ़ार की कसरत इस्तिग़फ़ार से बलाए, आफात, साजिश, तकालीफ, मसाइब, शदाइद, परेशानियां, गम, हम सब खत्म हो जाएंगे। सूरह अनफाल। इस्तिग़फ़ार की कसरत से ताकत, तवानाई, सेहत, शबाब, गुजरे हुए औकात, सलाहुल अमाल, उनकी तौफीक बहाल हो जाएगी। सूरह हूद। जितनी नेमतें चाहिए, माल और औलाद, बेटे और खजाने, नहरें और बागात, जन्नतें और चश्मे इस्तिग़फ़ार ही से मिलेंगे। सूरह नूह। जो कसरत से इस्तिग़फ़ार करेगा अल्लाह उसकी परेशानी दूर करेगा, अल्लाह उसको हमेशा तंगी से निकालेगा, ऐसा रिज़्क़ देगा कभी सोचा भी नहीं होगा। अबू दाऊद अन इब्न अब्बास, हदीसुन मरफूउन मुत्तसिलुन असहहुल असानीद। इस्तिग़फ़ार की कसरत और लुज़ूम दोनों जरूरी है। मन अक्सर अल इस्तिग़फ़ार व मन लज़िमल इस्तिग़फ़ार। एक तो किल्लत फायदेमंद नहीं है, कसरत चाहिए। तलबा ने पूछा कि कसरत और किल्लत का क्या फर्क है। बहुत सारे तजुर्बात के बाद पता चला कि 1200 तक कम अज कम होना चाहिए योमिया, और 12,000 हो जाए तो क्या कहना है। अस्तग़फिरुल्लाह ये भी काफी है। अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी, तिरमिज़ी में औज़ाई कहते हैं, ये भी पूरा है। बाकी अस्तग़फिरुल्लाह अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैह, अस्तग़फिरुल्लाह अल अज़ीम अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैह, अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैह, अस्तग़फिरुल्लाह व अतूबु इलैह। इमाम बुखारी की राय ये है कि बस पूरा इस्तिग़फ़ार है, अस्तग़फिरुल्लाह व अतूबु इलैह। इस्तिग़फ़ार के फ़वाइद और बरक़ात बहुत ज्यादा है और फायदा नक़द है। नसाई की एक रिवायत में है कि जो इस्तिग़फ़ार का आदी हो और उसके आमाल में इस्तिग़फ़ार की कसरतें लुज़ूम है, फ़न्तहस्सिला, कभी हथियार उठाने की नौबत नहीं आएगी। और फ़न्तहस्सिला, कभी उसके खिलाफ हथियार नहीं उठेगा, मुअस्सिर नहीं। इससे बढ़कर जबरदस्त हिफाजती हिसार और क्या हो। इस्तिग़फ़ार के लिए तवील आदाब भी नहीं है कि जरूर बावजूद हो, बहुत अच्छा है, जरूरी नहीं है। जिक्र है, जिक्र हर हाल में जायज है, जनाबत में भी, हैज में भी, निफास में भी, बेवुज़ूई में भी। हाँ, दिल चाहता है और अफजल है कि आदमी पाक साफ हो, लेकिन हायज़ को, नुफसा को, जुनूबी को उलमाए उम्मत ने अस्कार से मना नहीं फरमाया है। वो अल्लाह का नाम ले सकते हैं। इस्तिग़फ़ार ज़िक्र इलाही है। यानी उठते बैठते, आते जाते, हर हाल में इस्तिग़फ़ार जायज़ है। ला इलाहा इल्लल्लाह, अस्तग़फिरुल्लाह व अतूबु इलैह। दूसरा अमल जो बहुत सारे अमाल से बेनियाज करेगा वो कुरान करीम की तिलावत है। कुरान करीम के साथ मशगूल होना है, कुरान के मानी तराजिम में मुतफक्किर होना है, कुरानी उलूम और फ़नून में हम वक्त मसरूफ रहना है।
حدیث کے الفاظ ترمذی فضائل قرآن کی آخری حدیث ہے، من شغلہ القرآن عن ذکری و مسئلتی، جو قرآن کی وجہ سے اتنا مشغول ہے کہ اس کو دعا کا موقع نہیں ملتا، مانگنے کا موقع نہیں ملتا، اعطیتہ افضل ما اوتی السائلین، مانگنے والوں کو جو میں دیتا ہوں اس سے بہتر اس قرآن والے کو دوں گا۔ سب سے بڑا نظام جو اللہ کے ہاں پسندیدہ ہے وہ قرآن شریف کا ہے، دور دورہ ہے، لوگ پڑھے، بیویاں پڑھے، بڑے پڑھے، نمازوں میں پڑھی جائے، درس دیا جائے، بیان ہو جائے۔ من شغلہ القرآن، اور اس کا مصداق بننا پڑے گا جس کو قرآن نے مشغول کیا عن ذکری اور اذکار سے، وہ مسئلتی اور مجھ سے مانگنے سے، اعطیہ افضل ما اوتی السائلین، مانگنے والوں کو جو میں دیتا ہوں اس قرآن والے کو بڑھا چڑھا کر سب سے بہتر دے دوں گا۔ الحمدللہ رب العالمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بے شک ہم انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، بے شک ہم نے نازل کیا اس کو لیلۃ القدر میں، رمضان شریف کی کوئی طاق رات ہے، رمضان شریف کی آخری راتوں میں سے کوئی رات ہے۔ اکثر فقہاء و محدثین کہتے 27 ہے۔ میں نے فقہ کی کوئی کتاب نہیں دیکھی جس میں یہ لکھا نہ ہو کہ 27ویں کو قرآن کا ختم تراویح کا ہونا چاہیے، لأنها ارجع للیلۃ القدر۔ قاضی خان میں بھی، بزازیہ میں بھی، ہندیہ میں بھی، تاتاریہ میں بھی، خزانۃ الروایات میں بھی، خزانۃ الفقہاء میں بھی، خزانۃ العلماء میں بھی، خزانۃ المفتیین میں بھی، احتساب الفتاوی میں بھی، فتاوی امینیہ میں بھی، یہاں تک کہ درر شامی میں، سارے معتبر کتابوں میں ختم تراویح 27 بہتر ہے۔ اس میں لیلۃ القدر، اور پھر یہ جو 27 آ رہی ہے یہ تو شب جمعہ ہے۔ مولانا روم نے کیا زبردست بات کہی، خواجہ چجوئی ز شب قدر نشانی، لوگ کہتے ہیں نشانی کیا ہوگی، خواجہ چجوئی ز شب قدر نشانی، ہر شب شب قدر است اگر قدر بدانی۔ آپ قدر و عزت پیدا کریں، ہر رات آپ کے لیے لیلۃ القدر ہے۔ تفسیر نیشاپوری میں، فتح العزیز میں، روح البیان میں، تمام معتبرات میں ہے کہ بنی اسرائیل کے ایک شخص کا ذکر ہوا جس نے بہت سالوں تک ساحل سمندر پر مخلصانہ عبادت کی بے ریا، بعض روایت میں 100 سال عبادت کی، جبکہ پیغمبر نے کہا ہے کہ میری اور میری امت کی عمر 60-70 سال ہے، بہت کم لوگ آگے بڑھے تھے۔ تو صحابہ کو رشک ہوا، لیکن افسوس بھی ہوا کہ ہم کو تو اتنی عمر ہی نہیں ہے، کتنی عبادت کیسے کریں گے۔ تو سورہ قدر نازل ہوئی جس میں ایک رات کو 1000 مہینے سے بہتر کہا، اور 1000 مہینہ تقریباً 84 سال بنتے۔ اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ، بے شک اتارا ہم نے قرآن لیلۃ القدر میں۔ وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ، آپ کو کیا پتا لیلۃ القدر کیا ہے؟ لیلۃ القدر خیر من الف شہر، لیلۃ القدر بہتر ہے 1000 مہینے سے۔ تنزل الملائکۃ والروح فیہا، اترتے ہیں فرشتے اور جبریل اس میں، باذن ربہم، رب کے حکم لے کر، من کل امر، ہر امور کے لیے، سلام، یہ رات سلام ہی سلام ہے، حتی مطلع الفجر، یہاں تک کہ فجر طلوع ہو جائے۔ مغرب سے شروع ہوتی ہے اور صبح صادق تک پوری رات
آسمانوں میں مغفرت کے اعلانات ہوتے ہیں، زمین کے گناہگاروں کو بخشا جاتا ہے، کڑوا پانی سمندر کا میٹھا ہوتا ہے، کتوں کی آوازیں کم کر دی جاتی ہے، لیکن ہمارے زمانے کے جو کتے ہیں بدعتی، یہ لاؤڈ سپیکر پر بالجہر ذکر کرتے ہیں، یہ وہ کتے ہیں جو لیلۃ القدر کو بھی نقصان پہنچاتے ہیں۔ اور بہت ساری علامات بین بنفسہا ہو جاتی ہے۔ جس شخص پر منکشف ہو، ادب یہ ہے کہ اوروں کو نہ کہے وہ، جی ہاں، اس سے نقصان ہو جائے گا وہ، بلکہ منکشف ہونے کی علامت یہ ہے کہ وہ اپنے حساب سے لگا رہے۔ لیلۃ القدر کا مطلب یہ نہیں کہ آپ وتر با جماعت نہ پڑھیں، لیلۃ القدر کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ راتوں کو نفلیں پڑھیں، دعائیں مانگے۔ عائشہ نے پوچھا تھا حضرت سے، فرمایا اس میں خوب دعائیں مانگے آپ، ترمذی شریف۔ اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد۔ امام اعظم سے منقول ہے، انہا تدور فی السنہ، پورے سال میں کوئی رات ہے۔ گزشتہ امتوں میں یہ سالوں میں تھی اور صرف پیغمبروں کے لیے، اس امت کو رمضان شریف میں اور پوری امت کو عطا کر دی گئی۔